خارجہ میں ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ترجمان نفیس زکریہ کا کہنا تھا کہ میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان کو انسانی حقوق کی کونسل میں بطور رکن اپنی مدت شروع ہونے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ کامیابی اقوام متحدہ میں ایک ذمہ دار کے طور پر ہمارے کردار میں بین الاقوامی برادری کے اعتماد کا اظہار ہے۔ یہ کامیابی ہماری قیادت کی حمایت اور بیرون ملک سفیر کی تیار باہمی حکمت عملی کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ میں مستقل نمائندہ اور اقوام متحدہ کے ڈویژنل حکام کی اجتماعی کوشش اور ٹیم کے کام کی طرف سے چیلنج کی حمایت کا نتیجہ ہے۔ اور وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی استنبول میں G8 کے 9ویں سربراہی اجلاس میں حصہ لیں گے اور وزیر خارجہ 70ویں وزیر خارجہ کونسل میں حصہ لیں گے۔ دو طرفہ سیاسی مشاورت کے لیے خارجہ سیکرٹری نے عمان کا دورہ کیا۔ FC نے سری لنکا ہم منصب کے ساتھ FC سطح کے دو طرفہ سیاسی مشاورتوں کے 5 گول بھی منعقد کیے۔ انہوں نے سری لنکا کے صدر اور وزیر اعظم سے بھی ملاقات کی۔ سری لنکا کے صدر نے پاکستان سارک سربراہی اجلاس کے قیام کی حمایت کی۔ عمان اور سری لنکا کے دونوں دوروں نے پاکستان کے لیے مضبوط حمایت کی طرف اشارہ کیا۔ کیمرامین عثمان عباسی کے ساتھ اقرا خالد، TNS اسلام آباد۔